الله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ملك الحق المبين بارئ الخلائق أجمعين باعث الأنبياء والمرسلين وهو أحسن الخالقين والصلاة والسلام على نبيه وصفيه وحبيبه وحجته وأمينه أبي القاسم محمد والصلاة والسلام على آله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتخبين المنتجبين ولعن الله على أعدائهم أجمعين من يوم هذا إلى يوم الدين. قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق وهو أصدق الصادقين بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون صلوا پروردگار عالم کی حضور شکر گزار ہوں کہ اس نے یہ توفیق بخشی کہ اس گزرتی ہوئی زندگی کے لمحات میں جس میں ہم ہر لمحہ موت کے قریب ہوتے ہیں ہم محمد و آل محمد کی خدمت کے لیے کچھ کام کر سکیں. آج اس چھوٹی سی خدمت, وہ ساری باتیں جو ہماری ایک بہن, اللہ اکبر, وہ لفظ بڑے ہیں, ہمیشہ سے ایک خدمت گزار کی حیثیت سے کام کیا ہے, ملت شیعہ کی خدمت گزار کی حیثیت سے کام کرتی رہوں گی. ماؤں کے اندر, بیٹیوں کے اندر وہ روح اپنی روح سے نکال کر ڈالتی رہوں گی جو سچا اور سچا عشق کرتی ہے محمد و آل محمد سے. جتنا آپ سب لوگ مولا سے پیار کرتے ہیں نا, اتنی ہی یک آواز ہو کر ایک بلند درود پڑے بیٹا ہوا دل میں صلی علی محمد. یہ تو وہ جملہ اس سوال, اس بات کے جواب کا تھا. دوسرا, بہت ہی زیادہ خوش آمدید کہتی ہوں, مشکور ہوں میں اپنے علماء اکرام کی اور جو اس وقت ہماری ملت کا سرمایہ ہیں. ہم علامہ آیت اللہ الحاج آغا عبدالحسین موئزی کو خوش آمدید کہتے ہیں. صلوات پڑھ لیجیے. بھائی اجازہ ہے آغا موئزی دوبارہ شروع میں کریں, انشاءاللہ صلوات پڑھ لیجیے. میں امید کرتی ہوں کہ اس امام وقت کے امام کے دن کے اوپر, جس وقت اتنا کڑا وقت ہے, اتنا مشکل وقت ہے, سارے مولائیوں کا ہر زمانے میں انسان نے, موالی نے, ولایت والے نے امتحان دیا ہے اور ہر امتحان مختلف ہوتا ہے. آج کے دور میں ہمارا امتحان خواہشوں کے دجال کے ساتھ ہے. وہ دجال جو خواہش بن کر ہمارے دل میں بیٹھا ہے, ہمیں توڑتا ہے, ہمیں کمزور کرتا ہے, ہمیں گھر کی چھوٹی چھوٹی باتوں میں الجھا کے رکھتا ہے, دین کا کام نہیں کرنے دیتا, اسلام کا کام نہیں کرنے دیتا ہے. یہ خواہشوں کا دجال جو ہے, اس سے ہمیں جنگ کرنی ہے, اس سے ہم نے لڑنا ہے اور لڑ کر ایک نیک بیٹی اور ماں کی طرح امام زمانہ کی ظہور کی دعا کے ساتھ کردار کو پیش کرنا ہے, جنریشن کو پیش کرنا ہے. کسی چیز سے نہیں ڈرنا, اس لیے کہ جو مشرک ہے اسے یہی بات ناپسند ہے کہ جو محبت کرنے والے ہیں کہ هو الذی ارسل رسولہ بالہدی ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلی. یہ وعدہ ہے اللہ کا, ایک دن آئے گا ایک دن کہ سارے ادیان پر, ساری خواہشوں پر, سارے وجودوں پر, ساری روحوں پر, سارے عملوں پر دین اسلام غالب ہوگا, اور وہ دین اسلام
وجود مقدس حضرت مہدی کے ذریعے غالب ہوگا، اسی مقدس وجود کے ذریعے غالب ہوگا۔ آؤ ملت کی بیٹیوں اور ماؤں، آج وقت کے امام کو صدا دے کر کہیں دھڑکتے ہوئے دل کے ساتھ، اے مظلوم عجیب، اے گمشدہ یہ عجیب، ہزاروں سال سے آپ تنہا، کبھی کہیں کبھی کہیں، ہم دنیا کی رونقوں میں گم نہ ہو، دنیا کی خواہشوں میں گم نہ ہو۔ کوئی شادیوں کے فنکشنز منع نہیں کرتے ہیں، لیکن اتنے گم نہ ہو کہ وقت کے امام کی صدا ہمارے کانوں تک نہ آئے۔ بچوں کی صداؤں میں اتنے گم نہ ہو جائیں کہ وقت کے امام کی صدا ہمیں کانوں میں نہ آئے۔ وہی حل من ناصر ینصرنا کی صدا، اللہ مجھے لشکر مہدی سے ملا دے، ایسا نہ ہو کہ آقا میرا حل من کی صدا دے۔ اس سے پہلے کہ بارواں امام حل من کی صدا دے، قوم کی ماں، قوم کی بیٹی کو اٹھنا پڑے گا گھر کے کاموں کے ساتھ، دین کی خدمت، قرآن کی خدمت، عمل کی خدمت، تقوی، جہاد، اپنے نفس کے ساتھ، خواہشوں کے ساتھ ہمیں اٹھنا پڑے گا۔ یہی ہمارا ولایت کا امتحان ہے، یہی ہمارا عقیدے کا امتحان ہے۔ ان سارے امتحانوں سے ہم تبھی گزریں گے جب خواہشوں کے دجال کے سامنے عشق کے امام کا پرچم اٹھا کر کہیں گے، آ رہے ہیں امام زمان مومنوں، آ رہے ہیں امام زمان مومنوں، پرچم دین کعبہ پہ لہرائے گا، نور ہی نور ہر سو نظر آئے گا، بن کے میزان کعبے پہ چھا جائے گا۔ کہہ رہی ہے اذان حق ہوا ہے ایاں، کہہ رہی ہے اذان حق ہوا ہے ایاں، مومنوں آ رہے ہیں امام زمان مومنوں۔ اس دعا کے ساتھ پروردگار عالم جتنے دور دور سے لوگ آئے ہیں، ویلز سے آئے ہیں، منچسٹر سے، بریڈ فورٹ سے، ہر جگہ سے، پروردگارا سب کو جزائے خیر عطا فرما۔ اور جو ہمارے لبیک ازہرا کے ممبر مریض ہیں، بہت ہی زیادہ بیمار ہیں، سب ان بچیوں کے لیے دعا کیجئے جو ہمارے سلاو سے کچھ لوگ بیمار ہیں، مریض ہیں، پروردگارا ان کو شفا دے تاکہ وہ آئندہ حاضری بھی اپنی مولا کے سامنے ڈال سکیں۔ شکریہ کے ساتھ اور علماء کے تشکر کے ساتھ، اس دعا کے ساتھ کہ مل کر مولا کے ظہور میں تعجیل کے لیے